بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو ایک دعا پڑھنا سکھاؤں گا. اس سے پہلے اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز سے سلام پھیرتے تو یہ دعا مانگتے, اللہم انی اسألوک علما نافعا, کہے اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, کیا ہے وعملا متقبلا. پھر ایک بار اس کو پڑھ لیں, اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. اس کا ترجمہ ہے, اے اللہ میں تجھ سے نفع دینے والا علم اور پاکیزہ رزق اور قبول کیے گئے عمل کا سوال کرتا ہوں. صدق اللہ العظیم. ابن ماجہ کی یہ حدیث ہے.